अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आई होप यूर ऑल फाइन। अल्हम्दुलिल्लाह, उम्मीद है आप बिल्कुल खैरियत से होंगे जी। एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। जनाब, आज जो मैंने टॉपिक आपके लिए सिलेक्ट किया है वो आपको बहुत अच्छा लगेगा। वो ऐसे कि आप कम वक्त में आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। देखिए, हम में से जो चीज़ें मैं आज आपको बताने जा रही हूँ ना, उनको अगर आप सीरियसली लें, सीरियसली इनको समझें और नोट करें, तो आप अपने बच्चों के अंदर वो सारी क्वालिटीज़ पैदा कर सकते हैं जो आप चाहते हैं कि आपका बच्चा ओबीडियंट हो, आपका बच्चा सच बोले, आपका बच्चा पुरएतमाद हो, और आपका बच्चा जो है अपने आप को बुरी बातों से बचा कर रखे। और वो भी टिप्स बताऊंगी आपको कि जिसको अगर आप बहुत ज़्यादा कंटिन्यू करते हैं, अपने बच्चों के साथ जारी रखते हैं, तो बच्चे आपसे बागी भी हो सकते हैं, ज़िद्दी भी हो सकते हैं, झूठ भी बोल सकते हैं, बदतमीज़ी भी कर सकते हैं, और महफिल में आपको शर्मिंदा भी कर सकते हैं। सो थोड़ा टाइम दूंगी, देयर आर सम फ्यू टिप्स, तो आपने प्लीज़ उसको देखना है और ट्राई टू अंडरस्टैंड देम सीरियसली। सबसे पहली बात कि इनकरेजमेंट जो है, नंबर वन, इनकरेजमेंट, हौसला अफजाई। जितनी आप बच्चे की हौसला अफजाई करेंगे ना अच्छे काम के लिए, उतना आप अपने बच्चे के अंदर कॉन्फिडेंस ला सकते हैं, वो उतना पुरएतमाद होगा। अगर आप उसकी हौसला अफजाई करेंगे, छोटी छोटी अगर उसने कामयाबियां हासिल की हैं उसके ऊपर भी। सेकेंडली, जितना आप अपने बच्चे के साथ शफकत का बर्ताव करेंगे, मोहब्बत, नरमी, आपका नरम रवैया, और आप उसके साथ प्यार से बात करेंगे। ये नहीं, देखें, अगर आपको घर में आप बिज़ी हैं, आपको बहुत सारे काम है, तो इसका बच्चों को नहीं पता होता। बच्चों के लिए आपको टाइम निकालना पड़ता है। आप उसके साथ अपना शफकत का रवैया रखें, नरमी का रवैया रखें, प्यार का रवैया रखें, चाहे आप जितने में मसरूफ़ हैं, वो आपकी प्रायोरिटी है, ठीक है। उससे ये होगा कि आपका बच्चा आपका ओबीडियंट होगा। जब आप उसकी बात सुनेंगे तो वो भी समझेगा कि मुझे अपने पेरेंट्स की बात सुननी है, और वो भी आपकी बात सुनेगा। तीसरी बात, अगर आप बच्चे के साथ सच बोलते हैं, ट्रू डीलिंग रखते हैं, उसके साथ कोई झूठ नहीं बोलते, या उसके सामने किसी के साथ झूठ नहीं बोलते, तो दैट विल मेक योर चाइल्ड ऑल्सो वेरी पॉजिटिव। वो भी आपको सच बोलेगा, वो कोशिश करेगा कि मैं गलत बयानी या गलत बात ना करूं। छोटे छोटे टिप्स हैं, पर प्लीज़ पे अटेंशन। इसके अलावा खुदा का खौफ पैदा करें, खुदा से डराएं नहीं। छोटे छोटे कामों में आप अगर कोई किसने झूठ बोल दिया, चोरी कर दी, बदतमीज़ी पेरेंट्स के साथ कर दी, तो आप उसको अल्लाह की नाराज़गी बताएं कि अल्लाह ताला नाराज़ होते हैं। डराएं नहीं उनसे कि अल्लाह ताला की नाराज़गी होती है। बड़ों के साथ बदतमीज़ी नहीं करते, छोटों के साथ मिसबिहेव नहीं करते, एनिमल्स के साथ बदतमीज़ी नहीं करते, उनको मारते नहीं हैं बिला वजह। छोटी छोटी चीज़ें हैं ना, गलत कामों से बचते हैं, झूठ नहीं बोलते, चोरी नहीं करते। तो ये चीज़ें जो हैं, ये बच्चे को खुद ब खुद उन चीज़ों से पीछे करेंगी, ठीक है। आपने अल्लाह की नाराज़गी उनके दिल में डालनी है, खुदा का खौफ नहीं डालना कि अल्लाह ताला इन कामों से नाराज़ होते हैं। तो वो देखिएगा, वो विद द पैसेज ऑफ टाइम ये चीज़ें, ये काम जो है वो अवॉइड करेंगे करना। इसके अलावा अगर आप बहुत ज़्यादा अपने बच्चों की पिटाई करते हैं, बिला वजह पिटाई करते हैं, देखें, अगर आपने सही बात पे अगर बच्चों को मारा है ना, तो बच्चों को ही पता होता है कि मैंने गलती की है, ठीक है, वो चुप कर जाते हैं। लेकिन आप बिला वजह छोटी छोटी बातों के लिए, कि वो आपको तंग कर रहा है, वो आपसे क्वेश्चन कर रहा है, या आपसे कुछ मांग रहा है, या कुछ आपसे बता रहा है, बीच में इंटरफेरेंस कर रहा है, आप उसको बिला वजह पिटाई करेंगे, मारेंगे, तो उससे क्या होता है, बच्चा रिबेलियस हो जाता है, बागी बन जाता है। अगर आप उसकी बिला वजह पिटाई करेंगे ना, तो आप उसको अपने लिए बागी बना रहे हैं, आप उसको ख़राब कर रहे हैं। इसके अलावा अगर बच्चे की कोई डिमांड है, बच्चा कुछ मांग रहा है, उसको कुछ चीज़ चाहिए, और वो चीज़ उसके लिए बहुत ज़रूरी है, उसको ज़रूरत है, उसको इरेज़र चाहिए, शार्पनर चाहिए, उसको कपड़े चाहिए, उसको शूज़ फट गए हैं, उसकी पैंट छोटी है, जो जायज़ ख्वाहिशात हैं ना, अगर ये आप उनकी पूरी करेंगे और ख़ुद समझेंगे, तो दैट इज़ फाइन। लेकिन आप बच्चे की बेजा डिमांड्स को पूरा करेंगे,
جو منہ سے نکالا بھی اللہ نے دیا، ہمیں کس لیے دیا؟ بچوں کے لیے دیا نا، کرو پورا۔ اب یہ سوچیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بچوں کی وجہ سے رزق دیا، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن آپ اپنا بچہ خراب تو نہ کریں نا۔ اگر آپ اس کے بچے کے پاس ایک چیز ہے، وہ کہتے ہیں نہیں یہ نہیں وہ والی، وہ نہیں تو وہ والی، پیرنٹس کو بھی پتہ ہوتا ہے بچہ بلا وجہ خواہشیں بتا رہا ہے، بچہ بلا وجہ ضد کر رہا ہے، لیکن بٹ دے اسٹل لسن ٹو دیئر چائلڈ۔ تو یہ کیا کرتے ہیں، اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کا بچہ ضدی ہو جاتا ہے، اسٹبن ہو جاتا ہے۔ اگر ہر بات آپ کی اس کی ماننا شروع کر دیں گے، جہاں دیکھیں آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ یہاں مجھے منع کرنا چاہیے کہ یہ بات بچے کو نہیں کرنی چاہیے، تو آپ اس کو منع کریں نا۔ آپ اس کی ہر ڈیمانڈ خیر ہے کوئی بات نہیں، خیر ہے کوئی بات نہیں، چلو جی صبح 8 بجے اس نے پارک جانے کی فرمائش کی ہے، چلو جی پارک لے چلتے ہیں۔ رات کو 1:30 بجے اس نے آئس کریم کھانے کی فرمائش کی، چلو جی آئس کریم کھانے لے جاتے ہیں۔ تو یہ آپ بچے کی ناجائز خواہشیں پوری کریں گے، دین یو آر میکنگ یور چائلڈ اسٹبن، ضدی ہو جائے گا، ایوری تھنگ آن ڈیمانڈ آپ اس کو کر دیں گے۔ اور ایک اور ٹپ نمبر 7، اگر آپ بچے کو ٹرسٹ نہیں کریں گے، نہیں تم جھوٹ بول رہے ہو، نہیں ایسا نہیں ہو سکتا، میں تو نہیں مانتا، تم غلط کہہ رہے ہو، یہ بار بار اس کو ٹرسٹ اس کے اوپر نہیں کریں گے نا، وہ آپ کو دھوکہ دے گا۔ چلو مانتے تو ہے نہیں، کر دو جو کرنا ہے، ٹرسٹ کریں اپنے بچے کے اوپر، ٹھیک ہے؟ اور اگر آپ اس کے اوپر صحیح ٹرسٹ کرتے ہیں تو اس کو اپریشیٹ بھی کریں۔ اگر اس کو کوئی چوٹ لگی ہے، کوئی غلط ہو گیا کام، یا کسی نے اس کو مار دیا، اس کی پٹائی کر دی، کوئی چیز لے لی، تو آپ یہ نہیں کریں نہیں ہمیں پتہ تم ہوئی جھوٹے، تم غلط بات کرتے ہو۔ اپنے بچے کو ایسے ڈسکریج مت کریں، ٹرسٹ کریں اس کے اوپر، یا اگر وہ اسکول کی کوئی بات بتا رہا ہے، دوستوں کی کوئی بات بتا رہا ہے، چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں۔ اور میں یہ آپ کو ٹپس وہ بتا رہی ہوں کہ جو چھوٹی عمر سے بچے کے اندر آنی چاہیے، آپ کو ڈالنی چاہیے۔ کچھ چیزوں کو اوائڈ کرنا چاہیے اور کچھ چیزوں کے لیے انکریجمنٹ کرنی چاہیے۔ تو ٹرسٹ کریں بچے کے اوپر، ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ وہ آپ کو کبھی دھوکہ نہیں دے گا، اور اس کو پتہ ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ نمبر 8، a child who doesn't get affection can become a criminal۔ اگر کوئی بچہ جس کو افیکشن نہیں ملتی، پیار نہیں ملتا، محبت نہیں ملتی، توجہ نہیں ملتی، آپ اس کی بات نہیں سنتے، اس کی اہمیت نہیں دیتے، اس سے کیا ہوتا ہے؟ وہ کرمنل بھی بن سکتا ہے، وہ مجرم بھی بن سکتا ہے، وہ ایسی حرکتیں کر لے گا کہ جس سے مے بی اس کے ذہن میں ہو کہ آپ کی اٹینشن لینا، آپ کی توجہ حاصل کرنا، لیکن اس کے لیے وہ غلط کام بھی کر سکتا ہے، اور کسی کو تنگ بھی کر سکتا ہے، اور چوری بھی کر سکتا ہے، کرمنل بن جائے گا اگر آپ اس کے ساتھ محبت کا، نرمی کا، شفقت کا رویہ نہیں رکھیں گے۔ تو دیکھیں ہر چیز کی ایک حد ہوتی ہے نا، چھوٹے بچوں کی بھی حد ہوتی ہے، جب ان کو حد ختم ہو جائے گی تو وہ پھر کرمنل بنیں گے۔ کرمنل سے مراد یہ نہیں کہ چھوٹی عمر میں وہ قتل عام خدا نخواستہ کریں گے، چوریاں کر سکتے ہیں، جھوٹ بول سکتے ہیں۔ اور پھر جناب ایسا بچہ کہ اگر آپ اس کے اندر کوئی کمی ہے، اس کا مذاق اڑائیں گے، اس کے بولنے کا، اس کے کمپلیکشن کا، اس کی چیزوں کا، اس کے کپڑوں کا، اگر کنٹینیوس اس کا مذاق بنتا رہے گا تو اس کے اندر انفیریورٹی کمپلیکس پیدا ہوگا، احساس کمتری پیدا ہو جائے گا، اور وہ پھر آپ اپنے بچوں میں خود ہی ڈالیں گے۔ اور اگر آپ بڑے ہیں، سمجھدار ہیں، تو آپ کسی ایسے بچے کے ساتھ اس طرح بیہیو مت کریں کہ جس کا کمپلیکشن اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے تھوڑا سا ڈارک ہے، یا اس کو چلنے میں کوئی مسئلہ ہے، جو بات کرنے میں کوئی مسئلہ ہے، یا اگر وہ مطلب فائنینشلی اتنے ساؤنڈ فیملی سے بلانگ نہیں کرتا، تو پلیز اس کو شرمندہ مت کریں۔ اس سے یہ ہوگا کہ بچے کے اندر بہت زیادہ انفیریورٹی کمپلیکس آ جائے گا۔ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، اگر آپ چائلڈ کو بہت زیادہ کرٹیسائز کرتے ہیں، کسی کے ساتھ کمپیئر کر کے کرتے ہیں، اپنی رائٹنگ دیکھو، اپنی بکس دیکھو، اپنا بات کرنے کا طریقہ دیکھو، مطلب آپ اپنے بچے کو خود ہی بہت زیادہ اگر کرٹیسائز کریں گے، بار بار اس کو سنپ کریں گے کہ تمہارا یہ بھی نہیں اچھا، تم کسی کے ساتھ کمپٹیشن کر کے کہیں گے کہ وہ اتنے مارکس لیتا ہے، ایسے گریڈ لیتا ہے، تم تو ٹیسٹ بھی اچھے نہیں کرتے، تم پڑھتے بھی نہیں ہو، ہارڈ ورکنگ بھی نہیں ہو، تم میری بات بھی نہیں سنتے ہو، تم تنگ کرتے ہو، اب وہ کیا ہوگا بچہ؟ یو آر میکنگ یور چائلڈ ڈس اوبیڈینٹ کر رہے ہیں، وہ آپ کی بات نہیں مانے گا،
نہیں سنے گا اگر آپ اس کے اوپر بہت زیادہ کرٹیسائز کریں گے. بہت زیادہ کرٹیسزم سے آپ اپنے بچے کو ڈس اوبیڈینٹ بنا رہے ہیں. دیٹ از ویری رانگ. مت اس کو کمپٹیشن میں ڈالیں. جو اللہ تعالیٰ نے آپ کے بچے کو صلاحیتیں دی ہیں اس کو پالش کرنے کی کوشش کریں. اور دیکھیں یہ چھوٹی چھوٹی ٹپس ہیں, ٹھیک ہے, ان کی ڈیٹیلز میں ہم نہیں جاتے. آپ ماشاءاللہ سمجھدار ہیں, بڑے ہیں, پیرنٹس ہیں, یو کین انڈرسٹینڈ آل دیز تھنگس. چھوٹی چھوٹی ٹپس ہیں, آپ ان کو سیریسلی لیں, سیریسلی اس کو سمجھیں, اینڈ یو کین میک یور چائلڈ اے بلیسنگ فار یو. آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ. ملتے ہیں پھر کسی اور نئی ویڈیو کے ساتھ. اجازت دیجیے. اللہ حافظ. خوش رہیے اور آباد رہیے.